سامعین، وہ رب جو بڑا ہی رحمان ہے، جو خود قرآن میں فرماتا ہے وَإِن تُعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ دیکھو اگر تم میری نعمتوں کو گننا اور شمار کرنا چاہو گے نا تو تم انہیں گن نہیں سکو گے. اس کی نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت تو یہ ہے کہ اس نے مجھے اور آپ کو امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرد بنا دیا. امتاً واسطاً اس کا فرد بنا دیا، وہ امت جس کے سر پر وہ خود کنتم خیر امت ان کا تاج رکھتا ہے، اس امت کا فرد بنا دیا، اس امت کا فرد بنا دیا جس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم شافی محشر قیامت کے دن ان کے وضو کے اعضاء کے چمکنے کی بنیاد پر پہچان کے ان کی سفارش کریں گے، ان کو حوض کوثر سے پانی پلائیں. اللہ ہمیں ان میں سے بنا دے. یہ تو میرے اس رب کا سب سے بڑا انعام ہے، سب سے بڑا احسان. لیکن اس سب سے بڑی نعمت اور اس سب سے بڑے انعام کے بعد اس رب کا سب سے بڑا احسان کیا ہے؟ سب سے بڑا احسان میرے رحمان رب کا پھر مجھ پر، آپ پر، ہر ہی اپنے بندے پر یہ ہے کہ اس نے موت کے وقت تک توبہ کا در کھول دیا. زندگی کی آخری سانسوں تک، ان گھڑیوں تک جب ابھی زندگی کی امید موجود ہے، ان گھڑیوں تک اس نے توبہ کا دروازہ کھول دیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، حضرت عبداللہ بن عمر کی روایت سے ترمذی اور ابن ماجہ میں حدیث کے الفاظ آتے ہیں، ان اللہ یقبل التوبۃ، ان اللہ یقبل التوبۃ العبد ما لم یغر غیر، کہ اس میں کوئی شک ہی نہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندے کی توبہ اس وقت تک قبول کرتا ہے جب تک موت کی عرعر شروع نہیں ہو جاتی. موت کے یقینی ہو جانے تک توبہ کی یہ سہولت، توبہ کی یہ آسانی اور یہ نعمت کا میسر ہونا میرے رب کا سب سے بڑا انعام ہے اور اس کا احسان ہے. جہنم کے راستے سے بچ کر جنت کے راستے پر چلنے کا سب سے بڑا موقع ہے. آپ اس کو یوں تصور کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں خود بھی فرماتے ہیں نا، وَحَدَيْنَا هُن نَجَدَيْن، دیکھو ہم نے تمہیں دونوں راستے جو ہیں وہ قرآن میں واضح کر دیے. جہنم کی کھائی کی طرف کا راستہ بھی اللہ نے دکھا دیا، اور وہ جنت کا بلند و بالا جنت کا راستہ جو بہرحال مشکل ہے کیونکہ بلندی کا سفر مشکل ہوتا ہے، وہ بھی اللہ نے دکھا دیا. اب اس کو یوں سوچیں کہ ایک شخص ہے، وہ زندگی کی ایک شاہراہ پر، زندگی ایک ضابطہ حیات سے گزار رہا ہے، زندگی کی ایک شاہراہ پر سفر کر رہا ہے، لیکن اچانک اس کو احساس ہوتا ہے کہ یہ شاہراہ تو مجھے جہنم کے گڑھے کی طرف لے جا رہی ہے، اس آگ میں گرانے کا بندوبست کر رہی ہے یہ شاہراہ مجھے، اور وہ یقین ایک دم سے چونک کر وہ جنت کی طرف جانے والے رستے کو دیکھ کر پہچان لیتا ہے، اور اس کے دل میں یہ خواہش آتی ہے کہ میں اپنا راستہ بدلوں. لیکن ان دونوں راستوں کے درمیان ایک رکاوٹ، ایک بیریئر ہے، ایک آڑ ہے دونوں راستوں کے درمیان. یاد رکھیے گا، ان دونوں راستوں کی آڑ اور رکاوٹ کے درمیان توبہ کے یہ جو دروازے کھلے ہیں، یہی اس شخص کے لیے آسانی فراہم کرتے ہیں کہ وہ جہنم کے راستے کو چھوڑ کر اسی رکاوٹ کی آڑ اور توبہ کے دروازے میں سے جنت کے راستے اور صراط مستقیم پر رواں دواں ہو کر جنت کو اپنی منزل بنانے میں کامیاب ہو جائے. اور یہی توبہ کا انعام ہے.